امام حافظ ابن حجر مکی شارح بخاری نے اپنے فتاوی میں تسبیح کے متعلق لکھا ہے، جب اسے لکھ کر میت کے سینہ اور کفن کے بیچ میں رکھ دیا جائے تو اسے عذاب قبر نہ ہو اور منکر نکیر اس کے پاس نہ آئیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔